हाय गाइस, आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी घर पर ब्राज़ीलियन हेयर स्ट्रेटनिंग ट्रीटमेंट का मेथड। यूजुअली आई गेट दिस डन ऑन माय हेयर एट अ सैलून, लेकिन क्योंकि आजकल कोरोना की एपिडेमिक की वजह से ऑलमोस्ट सब कुछ बंद है और मैं रिस्क भी नहीं लेना चाहती कि मैं बाहर जाऊं सैलून पर ट्रीटमेंट करवाने के लिए, मैंने सोचा कि क्यों ना इस दफ़ा मैं घर पर ट्राई करूँ खुद ये ट्रीटमेंट करने की। बहुत आसान मेथड है करना। मैं आपके साथ स्टेप बाय स्टेप सारी डिटेल्स शेयर करूंगी हाउ यू कैन डू इट एट होम। बेसिकली इट्स अ सेमी परमानेंट मेथड जो बालों को स्ट्रेट करने के लिए और स्मूथ करने के लिए इस्तेमाल होता है, और ये नॉर्मल केराटिन ट्रीटमेंट से ज़्यादा बेहतर है क्योंकि इसमें कोई भी ऐसे टॉक्सिक प्रोडक्ट्स इस्तेमाल नहीं होते जो आपकी हेल्थ के लिए, आपके बालों के लिए नुकसानदेह हों। जब नॉर्मल केराटिन ट्रीटमेंट की जाती है तो उसमें एक गैस प्रोड्यूस होती है जिसको कहते हैं फॉर्मेल्डिहाइड गैस। अगर आप उसको काफ़ी ज़्यादा मिकदार में इनहेल कर लें तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह हो सकती है। लेकिन ब्राज़ीलियन ब्लोअआउट मेथड में ऐसे केमिकल्स यूज़ होते हैं जिसमें फॉर्मेल्डिहाइड शामिल नहीं है और ना ही प्रोसेस के दौरान प्रोड्यूस होती है। सो इट्स अ वेरी सेफ एंड हेल्दी मेथड फॉर योर हेयर एंड योर बॉडी एज वेल। अच्छा, इस ट्रीटमेंट में एक लिक्विड केराटिन फार्मूला यूज़ किया जाता है जो आपके बालों के गिर्द एक लेयर बना देता है और आपकी क्यूटिकल्स को सील कर देता है। इसके अलावा आपके बालों को मज़ीद डैमेज होने से बचाता है, फ्रिज ख़त्म करता है और मज़ीद आपके बालों को शाइनी कर देता है। और ट्रीटमेंट के बाद अगर आप अपने बालों की अच्छे से केयर करें तो दिस ट्रीटमेंट विल लास्ट यू फॉर अबाउट 3 to 4 months एंड योर हेयर विल बी स्ट्रेट एंड फ्रिज फ्री फॉर दैट पीरियड। तो स्टार्ट करते हैं ट्रीटमेंट और हर स्टेप में आपको साथ साथ एक्सप्लेन करती जाऊँगी। तो सबसे पहले मैं अपने बालों को अच्छे से कॉम्ब करके डिटेंगल कर लूँगी और उसके बाद बालों को क्लैरिफाइंग शैम्पू से अच्छे से वॉश करना है। और ब्राज़ीलियन ब्लोअआउट के लिए जो प्रोडक्ट्स मैं यूज़ करूँगी दे आर फ्रॉम केराटिन फॉर हेयर। इसमें आपको एक क्लैरिफाइंग प्री ट्रीटमेंट शैम्पू मिलेगा और इसके साथ स्मूथनिंग ट्रीटमेंट विच इज़ फॉर्मेल्डिहाइड फ्री। स्टेप 1 में आपने बालों को अच्छी तरह क्लैरिफाइंग शैम्पू के साथ 2 दफ़ा वॉश करना है ताकि बालों में कोई ऑयल या डर्ट ना रहे। अप्लाई अ जनरस अमाउंट ऑफ क्लैरिफाइंग शैम्पू and massage the hair and scalp. Leave it on for about 2 minutes and then rinse well. उसके बाद पहले बालों को टॉवल से ड्राई करेंगे टू रिमूव एक्सेस वाटर और फिर ब्लो ड्राई करेंगे। और ब्लो ड्राई करने के लिए हॉट एयर इस्तेमाल नहीं करनी बल्कि रेगुलर या मॉडरेट हीट इस्तेमाल करनी है। आई हैव नेचुरली वेवी हेयर। मेरे बालों में 2B एंड 2C टाइप की वेव्स हैं। बहुत ज़्यादा क्रेजी कर्ल्स नहीं हैं, लेकिन मेरे बाल काफ़ी ड्राई हैं, इसलिए ह्यूमिड वेदर में बहुत ज़्यादा फ्रिजी हो जाते हैं। एज यू गाइस कैन सी, this is how my hair looked before the treatment. अब नेक्स्ट मैं अपने बालों को 4 सेक्शंस में डिवाइड कर लूँगी और सेक्शन बाय सेक्शन केराटिन सॉल्यूशन बालों पर अप्लाई करूँगी। स्टार्ट में मैंने तकरीबन 50 ml प्रोडक्ट लिया था, बट ये काफ़ी नहीं था मेरे सारे बालों के लिए और बाद में मैंने इतना ही प्रोडक्ट दोबारा लिया। एंड एट दिस पॉइंट आई रियलाइज दैट आई फॉरगॉट टू ऑर्डर द प्रोडक्ट एप्लीकेटर। पर चलें, कोई बात नहीं। आई एम यूजिंग ए पेयर ऑफ डिस्पोजेबल ग्लव्स हेयर और हाथ से ही मैं सोल्यूशन बालों पर अप्लाई कर रही हूँ। इस केराटिन फार्मूला की स्मेल बहुत ही अच्छी है और अब मैं बहुत ही थिन सेक्शंस में बालों पर इसे अप्लाई कर रही हूँ। रूट से अप्लाई करना स्टार्ट करेंगे और बालों की टिप तक प्रोडक्ट को डिस्ट्रीब्यूट कर देना है और इस तरह से हाफ इंच के सेक्शंस लेकर सारे बालों पर प्रोडक्ट अप्लाई कर लेंगे। एक चीज़ का आपने ख्याल रखना है कि स्कैल्प पर प्रोडक्ट अप्लाई नहीं करना, वरना शायद थोड़ी बहुत इरिटेशन फील होगी आपको, लेकिन कुछ देर के बाद वो इरिटेशन ख़त्म हो जाती है, लेकिन अवॉइड करें तो बेहतर है।
سارے بالوں پر پروڈکٹ لگانے کے بعد اب میں اچھے سے کام کر لوں گی تاکہ ایونلی ڈسٹریبیوٹ ہو جائے. ناؤ اکارڈنگ ٹو دی انسٹرکشنز گیون آن دی پیکنگ یو ہیو ٹو لیو اٹ آن فار 15 to 20 minutes. بٹ میں نے تقریباً 2 گھنٹے لگایا تھا جسٹ ٹو بی شیور دیٹ اٹ ورکس اینڈ آئی آلسو کورڈ مائی ہیئر ود اے کلنگ ریپ. اسٹیپ 3 یہ ہے کہ آپ نے میڈیم ہیٹ یوز کرتے ہوئے بالوں کو بلو ڈرائی کرنا ہے. زیادہ ہیٹ یوز نہیں کرنی بیکاز وی ڈونٹ وانٹ ٹو برن دی پروڈکٹ آن آور ہیئر. بالوں کو اچھے سے بلو ڈرائی کر لیں اور ساتھ ساتھ کام یا برش کی مدد سے اسٹریٹ کرتے رہیں. بلو ڈرائر کو ایٹ لیسٹ 2 انچ بالوں سے دور رکھنا ہے اور برش کرنے کے لیے میٹل یا سیرامک کا برش استعمال نہیں کرنا. برسل برش استعمال کریں تو بیسٹ ہے، ادروائز آپ کوئی بھی پلاسٹک برش استعمال کر سکتے ہیں. نیکسٹ اسٹیپ از ٹو آئرن یور ہیئر ٹو سیل دی پروڈکٹ. اگر آپ کے پاس ایڈجسٹیبل ٹیمپریچر والی فلیٹ آئرن ہے تو ویل اینڈ گڈ، ادروائز میک شیور کہ آپ کی فلیٹ آئرن کا ٹیمپریچر 180 to 230 سیلسیس کے درمیان ہو. میں یہاں پر اپنی GST گولڈ فلیٹ آئرن استعمال کر رہی ہوں. اٹ ہیز اے فکس ٹیمپریچر سیٹنگز ود 180 ڈگری سیلسیس. اگین بالوں کو سیکشنز میں ڈیوائڈ کر لیں اور 1/2 انچ سیکشنز لے کر بالوں کو آئرن کر لیں. ہر سیکشن کو 4 سے 5 دفعہ آئرن کرنا ہے. جتنا اچھے سے بال آئرن ہوں گے واش کرنے کے بعد اتنا ہی اچھا رزلٹ آئے گا. اگر آپ کے بال زیادہ کر لی ہیں تو ہر سیکشن کو 7-8 دفعہ آئرن کریں. اور یہ جو اب آپ کو تھوڑی بہت سٹیم دکھائی دے رہی ہے ویڈیو میں، دس از جسٹ دی پروڈکٹ ڈرائنگ آؤٹ، اس لیے گھبرانے کی بات نہیں ہے. اٹس ناٹ برننگ یور ہیئر. سارے بال اسٹریٹ کر لینے کے بعد یو کین واش یور ہیئر آفٹر 20 to 30 منٹس. برازیلین ٹریٹمنٹ کا یہی فائدہ ہے کہ آپ فوراً سے بال واش کر سکتے ہیں، جبکہ نارمل کیراٹن ٹریٹمنٹ میں آپ کو 3 دن کے بعد ہیئر واش کرنا ہوتا ہے. بٹ ہیئر آئی ڈیڈنٹ واش مائی ہیئر رائٹ آفٹر دی ٹریٹمنٹ جسٹ ٹو بی آن دی سیف سائڈ. I just left the product on my hair overnight and then washed in the morning. Hi, so today is the second day of me filming this video. تو رات میں نے ساری ٹریٹمنٹ کی اور اس کے بعد ہیئر واش کرنے کی بجائے I just left the product inside for overnight اور اس کے بعد I did the hair wash in the morning today and this is the final look. بہت زیادہ اسموتھ اور اسٹریٹ ہو گئے ہیں بال، بالکل بھی فریز نہیں ہیں، اسٹریٹ ہو گئے ہیں لیکن والیوم کم نہیں ہوا. جب آپ پرماننٹ ٹریٹمنٹ کرواتے ہیں تو اس سے آپ کے بال بالکل ڈیڈ اسٹریٹ ہو جاتے ہیں اور آپ کا بالوں کا والیوم بھی کم ہو جاتا ہے. لیکن اس میتھڈ سے آپ کے بالوں کا والیوم کم نہیں ہوتا اور آپ کے بال بھی اسٹریٹ ہو جاتے ہیں. اور میں نے ہیئر واش کے دوران شیمپو کا استعمال نہیں کیا، میں نے صرف بالوں کو واش کیا اچھے سے اور اس کے بعد میں نے ان کو کنڈیشن کر لیا ہے اور اس کے بعد ایئر ڈرائی کر لیا ہے. سو آئی ہائیلی ریکمینڈ یو گائز ٹو ٹرائی دس میتھڈ فار ہیئر اسموتھنگ اینڈ ہیئر اسٹریٹنگ ٹریٹمنٹ. دس از وے مور بیٹر کمپیئر ٹو دی پرماننٹ ہیئر اسٹریٹنگ میتھڈ. پرماننٹ اسٹریٹنگ میتھڈ میں یہ ہوتا ہے کہ اس میں آپ کے بال بہت زیادہ ڈیمیج ہو جاتے ہیں اور اس میں ایسے کیمیکلز یوز ہوتے ہیں جو آپ کے بالوں کی کیمیکل نیچر کو چینج کر دیتے ہیں اور اس کے بعد آپ مزید کیمیکل ٹریٹمنٹس نہیں کروا سکتے اپنے بالوں کے اوپر، ادروائز آپ کے بال بہت زیادہ ڈیمیج ہو جائیں گے اور ٹوٹنا سٹارٹ ہو جائیں گے، نیچے سے 2 منہ بن جائیں گے اور بالکل ہی بے جان لگتے ہیں آپ کے بال. ٹرسٹ می آئی ہیو ڈن دیٹ ٹریٹمنٹ مینی ٹائمس اور مجھے پتا ہے کہ آپ کے بال بعد میں کتنے ڈیمیج ہو جاتے ہیں. بٹ دس میتھڈ از ہیلدی فار یور ہیئر کیونکہ اس میں کیراٹین لیکوڈ کو انفیوز کیا جاتا ہے آپ کے بالوں کے اندر، جو آپ کے بالوں کو اور زیادہ ہیلدی اور شائنی بنا دیتا ہے. اور آگے سمر کا سیزن آ رہا ہے، اسپیشلی ہانگ کانگ میں بہت زیادہ ہیومیڈیٹی ہوتی ہے اپریل سے لے کر سپٹمبر کے منتھ تک اور بال بہت زیادہ فریزی ہو جاتے ہیں. سو آئی گیس دس از اے مسٹ ہیو ٹریٹمنٹ فار دس سیزن.
میتھڈ میں نے آپ کو سارا بتایا ہے کہ بہت آسان ہے اس کو گھر پر کرنا, اور اگر آپ سیلون سے کروائیں گے تو منیمم ریٹس یہاں ہانگ کانگ میں 1500 ہانگ کانگ ڈالر سے اسٹارٹ ہوتے ہیں. آئی گیس دس از دی بیسٹ انویسٹمنٹ ان یور سیلف دس سیزن, and do try this out. Let me know if you have any questions related to this method. You can ask me in the comment section here on the video, or you can also DM me on Instagram if you have any suggestions or any comments or thoughts on it, and then we can discuss it in detail. پروڈکٹ جو میں نے آج کی ویڈیو میں استعمال کیے ہیں ان کا لنک میں ڈسکرپشن باکس میں ایڈ کر دوں گی. if you are interested then you can check out that link as well. اور میرا پلان تھا کہ میں باہر سن لائٹ میں جا کر کچھ فوٹوز یا ویڈیوز لے کے آپ کو نیچرل لائٹنگ میں اس کا رزلٹ دکھاؤں گی, لیکن آج صبح سے بارش ہو رہی ہے اور بالکل بھی باہر نکلنے کا سین نہیں ہے. تو آئی گیس اس ویڈیو میں وہ کلپس انکلوڈ نہیں کر پاؤں گی, بٹ آئی ول ٹیک سم فوٹوز اینڈ ویڈیوز ان نیچرل لائٹنگ مے بی ٹمارو, اینڈ دین آئی ول پوسٹ them on Instagram. So if you want to see more photos or videos of the results in different lightings and in different situations, then check out my Instagram. ایک اور بات, آپ کوئی بھی ہیئر ٹریٹمنٹ کروائیں, بے شک وہ سیمی پرماننٹ ہو یا پرماننٹ ہو, اس کے بعد آپ نے صرف اور صرف سلفیٹ فری شیمپو استعمال کرنا ہے اور کنڈیشنر بھی. اگر آپ نارمل شیمپو استعمال کریں گے تو آپ کی ٹریٹمنٹ کا اثر اتنا لانگ لاسٹنگ نہیں رہے گا, لیکن اگر آپ سلفیٹ فری پروڈکٹس استعمال کریں گے تو یو کین elongate دی ریزلٹ آف یور ٹریٹمنٹ فار اپ ٹو 3 months. آئی گیس میں نے سارے پوائنٹس ڈسکس کر لیے ہیں. تو یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو ضرور لائک کریں, اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کریں, سبسکرائب ٹو مائی چینل. کوئی کامنٹس ہوں یا کویسچنس ہوں دین ڈو لیٹ می نو. اگر آپ یہ ٹریٹمنٹ ٹرائی کریں دین ڈو شیئر یور ریزلٹس ود می. یو کین DM me on my Instagram. And that's it for today. I'll see you in the next video. Bye.